زیادہ مشکل تو نہیں ہوئی. اچھا یہ بتائیں آپ نے کون سی کک بیکس لی ہیں جس کی وجہ سے آپ کو اریسٹ کیا گیا ہے؟ کمیشن اچھا یہ بتائیں آپ نے کون سی کک بیکس لی ہیں جس کی وجہ سے آپ کو اریسٹ کیا گیا ہے؟ کمیشن کون سا لیا ہے؟ شاہد صاحب بتائیں تو صحیح سے. بتائیے کیا بتائیے. تو کوئی آپ کے ساتھ بدسلوکی تو نہیں ہوئی سر؟